اللہ علیک یا رسول اللہ اللہ علیک یا حبیب اللہ. السلام علیکم ویورز, میں آپ کو ایک خوبصورت دکان دکھاتا ہوں جو مری میں واقع ہے, اور یہ ساری ڈرائی فروٹ اور مسالہ جات کی شاپ ہے. اس میں دنیا کی کوئی ایسی آئٹم نہیں ہے جو اس میں نہ ہو. چلتے ہیں شاپ کے اندر. ویورز, یہ شاپ بڑی اچھی خوبصورت بنی ہوئی ہے آپ دیکھ رہے ہیں, اور منفرد سی شاپ ہے. اس میں بڑی نئی نئی ورائٹیاں ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہی ہیں. صفائی کا بڑا اچھے طریقے سے خیال رکھا گیا ہے. اس میں کھجور دیکھیں, ہر قسم کی اجوا بھی پڑی ہوئی ہے, یہاں پہ امبر بھی پڑی ہوئی ہے. ریٹس بھی انہوں نے اوپر مینشن کیے ہوئے ہیں. اوپر یہ پڑی سب سے بیسٹ کوالٹی, ہم کو فل سائز بھی پڑی ہوئی ہے, کنگنی ہمارے پاس, لیکن ایرانی پڑی ہوئی ہے, سر جموں سے 4800 اور اس کے بعد مغرب میں ہمارے پاس بالکل فریش آئی ہوئی ہے, پیکنگ پڑی ہوئی ہے. یہ کیا ریٹ ہے؟ یہ سر 4800 روپئے کلو. اس میں یہ چھوٹی پیکنگ میں پڑی ہے, مطلب سائز کا سائز کم ہے, یہ سائز مطلب تھوڑا چھوٹا ہوگا. یہ 3600 روپئے کلو. یہ جو گفٹ پیک یہ پڑا ہوا ہے, اس میں سارا سارے ڈرائی چیزیں بنی ہوئی ہیں. ایک ساتھ میں اس میں مطلب اخروٹ ہو گیا, کاجو, پستہ ہو گیا, کشمش, بادام, یہ چیزیں بنی ہوئی ہیں. یہ چیزیں کیا کیا ہیں اس میں؟ چیزوں یہ ڈالی ہوئی ہے, فروٹ والی جیلی, اور یہ ریڈ چیری ڈالی ہوئی ہے اس میں. باقاعدہ جو یہ والی ہے, یہ ڈرائی گرما, اور یہ خوبانی ڈالی ہوئی ہے. اس کے بعد یہ اس میں یہ ڈرائی فروٹ ڈالا ہوا ہے اس میں, پائن ایپل ہو گیا, اس کے بعد کیوی وغیرہ ہو گئی, اور یہ اصل کیوی یہ ڈالی ہوئی ہے ڈرائی پام میں. یہ چیزیں آپ نے ادھر بھی ڈسپلے کی ہوئی ہیں. ایک چیز مجھے وہ دکھائیے گا جو وہ اور چاکلیٹس ہیں, وہ پتھر وغیرہ لگتے ہیں. اس کا کیا ریٹ ہے؟ اس کا سر یہ 450 روپئے کا پاؤ, 1800 روپئے کلو. ایرانی چاکلیٹ اس میں میکس, اس میں گول والا گلیکسی مل جائے گا, کریش والا بھی مل جائے گا. اس میں وہ جو دوست ہیں ان کے کلر تبدیل ہیں. جی کلر آتے ہیں وہ, جی کلر اس کا اور اس کا ریٹ کا تو فرق نہیں ہے. ریٹ ایسے کلر آتے ہیں, کلر جتنے بھی آتے ہیں لیکن ریٹ سیم ہے. کیا کلر ہے؟ بڑا وہ مل یہ تو بنٹی وغیرہ خود تیار کی ہوئی ہیں کہ یہ منگواتے ہیں؟ اچھا یہاں سے یہ کیا چیز بنی ہے؟ ہاں جی یہ چابی والا روڈ. جی چابی والا, چابی سے کھلتا ہے؟ ویسے نہیں کھلتا, ویسے بھی کھل جاتے ہیں, لیکن اصل میں جو شاور ڈرائی فروٹ والا اس نے فیمس کیا سی چابی والا, چابی وہ کھولنے تک اور کسی سے مطلب اس کا اوپر جو ٹرک بھی چڑھ جائے لیکن وہ نہیں ٹوٹے. اور اس کا ریٹ کیا ہے؟ اس کا ریٹ سر 6000 روپئے کلو. اس میں جو چھوٹا سائز آتے ہیں وہ 4000 روپئے کلو تھے. بڑا سائز دکھائیں اس کا. یہ چابی سے ہی کھلے گا؟ اس طرح بھی کھول جاتے ہیں دانت سے, لیکن چابی سے. دکھائیں اس کو, کھول کے دکھائیں. یہ دیکھیں ویورز, ہم آپ کو ایک منفرد چیز دکھا رہے ہیں. یہ آتا کہاں سے ہے؟ یہ سر تھائی لینڈ سے. تھائی لینڈ سے ہے یہ, تھائی لینڈ کا فروٹ ہے, اور یہ چابی سے کھلتا ہے. یہ دیکھیں جی اس کا طریقہ کھولنے کا.
इस तरह मतलब सारा सेकंड लगा लिया। तो ये खोलते खोलते ही तो बंदा और वो जो है वो 250 ग्राम 2000 जितने भी चाहिए आपको और ये जो ज़ाफ़रान है खालिस ज़ाफ़रान जी खालिस है बिल्कुल। ये कहाँ से आपने मंगवाया? ये सब स्टॉक वाले हैं 2 ग्राम की डब्बी है 1000 रुपये की। इसमें 1 ग्राम वाले थी वो 1500 रुपये फिलहाल ख़त्म हो गया। अच्छा 1 ग्राम ये 2 ग्राम वाली। ये ईरान से आपने मंगवाया? ये इराक से। इराक से आया जी। जी वीवर साहब, कोई भी चीज़ अगर मंगवाना चाहें तो इनकी वेबसाइट भी मौजूद है और रेट्स वगैरह आप व्हाट्सएप पे लेके तो डिलीवरी आप मंगवा सकते हैं। पूरे मुल्क में किसी भी जगह पे आप ये मंगवा सकते हैं। जी वीवर्स, आपने हमारी पिछली वीडियोस मिसाला जात और ड्राई फ्रूट को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है, इसलिए हम लाए हैं आपके लिए एक शॉप का रिव्यू जिसमें आपने देखा है कि मिसाला जात और ड्राई फ्रूट का बिजनेस किस तरह प्रैक्टिकल किया जा सकता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें।